أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قابل احترام حضرت مولانا محمد یوسف انور صاحب نائب امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان، محترم جناب علامہ معتصم الہی ظہیر صاحب چیئرمین سیاسی کمیٹی مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان، محترم جناب سلمان اعظم صاحب سالار یوت فورس پاکستان اور محترم جناب مولانا محمد سردار عابد صاحب ہمارے میزبان اور انتہائی قابل احترام اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء کرام اور سید البشر سے محبت کرنے والے سامعین، ماشاءاللہ آج کا یہ پروگرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے حوالے سے منعقد کیا جا رہا ہے اور مجھے محترم مولانا یوسف انور صاحب کی کال آئی اور انہوں نے تاکید فرمائی کہ آپ نے اس میں شرکت کرنی ہے، اور اسی طرح حضرت مولانا عبدالرشید حجازی صاحب نے بھی تاکید فرمائی کہ آپ نے اس پروگرام میں شرکت کرنا ہے. اور عبدالغفار مکی صاحب تو لگتا ہے یہ سردار صاحبان کے جو ہیں وہ نمائندے تھے، اور ہر وقت ان کی کوشش تھی کہ جی چلنا ہے چلنا ہے، عصر کے بعد سے انہوں نے کہا چلیں جی چلیں. بہرحال مجھے خوشی ہوئی کہ میں اس پروگرام میں شریک ہوا، رکھ دیں ٹھیک بند کر کے ادھر، اس پروگرام میں اللہ نے مجھے شرکت کا موقع دیا. آج ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، اس پہ بات کرنی ہے. دیکھیں اللہ تعالی نے انبیاء کا ذکر کیا قرآن مجید میں، اور ہر نبی کی ایک خوبی بیان فرمائی. آپ کو پتا ہے انبیاء خوبیوں کے مالک ہیں، خوبیوں کا سر چشمہ ہوتے ہیں، لیکن اللہ نے ان کی ایک خوبی کا ذکر کیا. کسی کا کہا کہ انہ کان صادق الوعد وَكَانَ رَسُولَ النَّبِيَّ، کسی کے بارے میں اللہ نے یہ فرمایا اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، کسی کا یہ فرمایا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا، کسی کی یہ صفت بیان فرمائی وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا. اس طرح کی بہت ساری خوبیاں اللہ نے انبیاء کی بیان فرمائی، لیکن جب میرے اور آپ کے آقا اللہ کے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آیا تو اللہ تعالی نے فرمایا
وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اس کی تشریح اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کے بارے میں آپ بتائیں، تو اما عائشہ نے جواب دیا کان خلقہ القرآن، وہ تو قرآن کی چلتی پھرتی ایک تشریح تھے، ایک نمونہ تھے، وہ تمام خوبیوں کا ایک مجموعہ تھے. صلوات ربی وسلامہ علیہ. امام الانبیاء جنہوں نے پورے تمام انبیاء کی امامت کی، جن کا لقب امام الانبیاء ہے، جن کے ہاتھ سے جنت الفردوس کے دروازے کھولے جائیں گے، جو قیامت کے دن اپنی امت کو حوض کوثر کا پانی پلائیں گے، وہ کون ہے؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ کی ان کے ساتھ محبت، آپ نے بہت سارے واقعات علماء سے سنے ہوں گے، پڑھے ہوں گے، میں ایک دو واقعے بیان کر دیتا ہوں. قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجہ امہاتہم، کہ میرا نبی مومنوں کو ان کی جان سے بھی زیادہ محبوب ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص ایماندار نہیں ہو سکتا جب تک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنی جان سے، اپنی اولاد سے، اپنے والدین سے، اپنے گھر والوں سے زیادہ محبوب نہ ہوں. تو یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہماری محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی جانوں سے زیادہ ہے، اپنی اولادوں سے زیادہ ہے، اپنے والدین سے زیادہ ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مکہ میں بیت اللہ شریف میں، جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت سے پہلے مکہ میں ہوتے تھے، بیت اللہ میں آتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے، تو کفار مشرکین مکہ ان کو تکلیف پہنچایا کرتے تھے. ایک دن عتبہ اور اس کے گروہ کے لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں، آپ کو مارتے ہیں، آپ کو تکلیف دیتے ہیں. ابو بکر صدیق آتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں، اور جتنا مار ہے، جتنا زیادتی ہے، وہ ابو بکر صدیق خود برداشت کرتے ہیں. اتنا مارا گیا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بے ہوش ہو کر گر پڑے. بے ہوش ہونے کے بعد ان کفار نے سمجھا کہ یہ اب ختم ہو گیا ہے، فوت ہو گیا ہے، ہم نے اس کو مار دیا. تو حضرت ابو بکر صدیق کو اٹھا کے گھر لے جایا گیا. کچھ دیر کے بعد خلیفہ راشد صحابہ سے، انبیاء کے بعد سب سے افضل صحابی پہلے نمبر کا، جب اس کو ہوش آتی ہے تو اس کو پانی پینے کے لیے دیا جاتا ہے، اس کی حالت پوچھی جاتی ہے، وہ کہتا ہے میرا حال بعد میں پوچھنا، مجھے پہلے میرے نبی حضرت محمد الرسول اللہ کا بتائیں، ان کا حال کیا ہے. جب ان کو بتایا گیا کہ ان کی صحت ٹھیک ہے، وہ ٹھیک ہیں،
फिर वो अपना उन्होंने पानी भी पिया और अपना ख्याल किया। तो ये वो थे कि उनको नबी अलैहिस्सलाम के साथ अपनी जानों से, अपनी औलादों से, हर चीज़ से ज़्यादा मोहब्बत थी। और इसी तरह हज़रत हबीब बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु का वाक़ आपने सुना होगा कि मुसैलमा कज़्ज़ाब ने नबी अलैहिस्सलाम को एक ख़त लिखा। मुसैलमा कज़्ज़ाब जिसने नबूवत का झूठा वादा किया था, नबूवत का झूठा दावा किया था, उसने ख़त लिखा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जब तक ज़िंदा हैं मैं आपको नबी मान लेता हूँ, और जब आप इस जहान से चले जाएंगे आप मेरी नबूवत को मान लें। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसके ख़त का जवाब लिखा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अना खातमुन नबीयीन ला नबी अबादी, और मैं खातमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आना, किसी की नबूवत को नहीं माना जा सकता। अल्लाह ने मुझे खातमुन नबीयीन बना के भेजा है। अल्लाह ने फरमाया, मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबीयीन, कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप में से हैं लेकिन खातमुन नबीयीन है। अकीदा खत्म नबूवत पर कोई कंप्रोमाइज नहीं। तो आपने ये खत हबीब बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु को दिया कि आप जाएं ये खत उसको जाकर दें कि मैं आपकी नबूवत को नहीं मानता, मैं तुम्हें झूठा नबूवत का दावा करने वाला कहता हूं। हबीब बिन ज़ैद गए, उन्होंने वो खत उसको दिया, तो उसने बड़ी तफसील से बात हुई कि मुझे नबी मानते हो, अजाब दिया, तकालीफ दी, जल्लादों को बुलाया। हज़रत हबीब बिन ज़ैद ने कहा, मैं नबी मानता हूँ मदीने वाले को और उसके बाद किसी को मैं नबी नहीं मानता। उसने जल्लादों को बुलाया, हबीब बिन ज़ैद का एक हाथ काटा गया, फिर कहा गया, हाँ मानते हो मुसैलमा को? उसने कहा, मुसैलमा को नहीं मानता, मदीने वाले को मानता। दूसरा हाथ काटा गया, फिर भी यही जवाब मिला कि मेरी गर्दन जिस्म से अलहदा कर दो, कोई परवाह नहीं, लेकिन मेरा नबी जो है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह है, मदीने वाला है। आखिर हज़रत हबीब बिन ज़ैद को शहीद कर दिया गया, लेकिन मुसैलमा कज़्ज़ाब के इतना अजाबों के बावजूद उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के साथ जितना उनको मोहब्बत थी ये गवारा ना किया कि जान बचाने के लिए ये कहें कि मैं ख़त्म नबूवत के अकीदे को जो है वो तुम्हें नबी के बाद नबी मानता। तो भाइयों, मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान, जिसके अमीर प्रोफेसर साजिद मीर साहब हैं, जिसकी ये उलमा क़यादत बैठी है, नौजवान बैठे हैं, नौजवानों की क़यादत बैठी है, बुज़ुर्ग बैठे हैं, मौलाना मोहम्मद यूसुफ अनवर साहब बैठे हैं, ये सारे अल्लाह के फजल व करम से अकीदा ख़त्म नबूवत के चौकीदार हैं। हम सब अकीदा ख़त्म नबूवत के चौकीदार हैं और उसकी इंशाल्लाह चौकीदारी करेंगे। अल्लाह के फजल व करम से नबी अलैहिस्सलाम के ख़त्म नबूवत के अकीदे पे कोई किसी को डाका डालने की इजाज़त नहीं देंगे। क्या ख्याल है आप नबी अलैहिस्सलाम के? नारे तकबीर, ताजदारे ख़त्म नबूवत, ताज दारे खत्म नबूवत, मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान।
آپ ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ کریں گے، مرکزی جمعیت اہل حدیث کا ساتھ دیں گے، ہمارے شانہ بشانہ چلیں گے، بہت شکریہ۔ اور اسی طرح عقیدہ تحفظ ناموس صحابہ، تحفظ ناموس صحابہ، الحمدللہ ہم نے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کی طرح اس کی بھی چوکی داری کی ہے، ہمیشہ اس کی چوکی داری کی ہے۔ اور یہ اعزاز اللہ نے ہمیں دیا ہے، آپ کی جماعت کے خادم کو دیا ہے کہ سینٹ کے اندر عقیدہ ختم نبوت، عقیدہ تحفظ ناموس صحابہ و اہل البیت و امہات المؤمنین، ان کے ناموس کے تحفظ کے لیے اللہ نے یہ چوکی داری میرے ذمے لگائی، اور میں نے الحمدللہ وہاں بل پیش کیا، آپ کی جماعت کے خادم نے بل پیش کیا، اور اللہ کے فضل و کرم سے بل اتفاق یہ بل پیش کرایا، پاس کرایا، الحمدللہ بل اتفاق اس بل کو پاس کرایا۔ تو کیا خیال ہے، تحفظ ناموس صحابہ و آل البیت کے لیے آپ مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کا ساتھ دیں گے؟ اور اس کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، آپ کا اخلاق، آپ کی صحابہ کے ساتھ محبت، اس کی ایک دو مثالیں دیتا ہوں اور میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ خندق میں خندق کھود رہے ہیں صحابہ کے ساتھ، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب سے میں گزرا، میں نے دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ پہ دو پتھر باندھے ہوئے، باقی صحابہ نے بھوک کی وجہ سے ایک ایک پتھر باندھا۔ میرے آقا، میرے حبیب، آپ سے، پوری امت سے محبت کرنے والے، انہوں نے دو پتھر باندھے ہوئے۔ تو حضرت جابر کہتے ہیں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت دی کہ اللہ کے رسول مجھے اجازت دے، میں گھر جاتا ہوں اور جا کے دیکھتا ہوں، اگر کچھ کھانے کا انتظام ہو سکتا ہے تو میں انتظام کرتا ہوں۔ کہتے ہیں گھر گیا تو گھر والی سے پوچھا کچھ کھانے کے لیے ہے؟ حضرت، گھر والی سے پوچھا کھانے کے لیے کچھ ہے؟ اس نے کہا ایک ساگ ہے، قریب جو ہے ساگ میرے خیال میں کوئی تقریباً 2.5 کلو کا ہوتا ہے، 2.5 کلو جتنا جو ہے، اور ایک بکری کا بچہ ہے۔ اس نے کہا بکری کے بچے کو ذبح کرو اور جاؤ جو ہے اس کا کھانا بناؤ، آپ کھانا بنائیں، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بلا کے لاتا ہوں۔ تو جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میری گھر والی نے کہا آہستہ کہنا نبی اسلام کو، کیونکہ کھانا ہمارے پاس محدود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود آ جائیں اور آپ کے ساتھ کوئی ایک دو صحابہ آ جائیں۔ وہ کہتے میں نے آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا۔ آج کل کا مولوی ہوتا تو کہتا مجھے کھلا دو، باقی عوام جو ہے اللہ مالک ہے ان کا۔ وہ کہتے ہیں میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آہستہ سے کہا اللہ کے رسول کچھ کھانا ہے گھر میں، آپ اور اپنے ساتھ ایک دو جس کو آپ چاہیں لے آئیں اور چلتے ہیں کھانا کھائیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے جابر اعلان کر دو لشکر میں، پوری فوج میں اعلان کر دو کہ آؤ جابر نے تمہاری دعوت کی ہے گھر، سارے آ جاؤ آ کے کھانا کھا لو۔ کہتے ہیں میں نے جب یہ بات سنی تو ظاہر ہے ظاہری پریشانی ہوئی کہ اتنا لوگ میں کہاں سے کھلاؤں گا۔ گھر آیا، بیوی کو بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورا لشکر لے کر آ گئے۔ تو گھر والی نے کہا فکر کرنے کی بات نہیں ہے،
آپ نے نبی علیہ السلام کو بتایا تھا نا کتنا کھانا ہے؟ وہ کہتے ہیں میں نے بتایا تھا. پھر وہ کہتی ہے اللہ کے رسول کے مہمان آ گئے ہیں اور اللہ کے رسول ان کو ساتھ لائے ہیں تو ہمیں کوئی فکر نہیں, اللہ تعالی ان کی روزی کا بندوبست کرے گا. تو نبی علیہ السلام نے آ کر پہلے دعا کی, کھانے میں برکت کے لیے دعا کی, پھر حکم دیا کہ روٹیاں لگانا شروع کرو. کہتے ہیں ادھر روٹیاں لگتی گئیں اور سالن اللہ کے فضل و کرم سے وہ ڈالتے گئے اور روٹیاں دیتے گئے, ادھر پورا لشکر جو ہے وہ روٹی کھا رہا ہے, سالن کھا رہا ہے, اور پورے لشکر نے سیر ہو کر روٹی کھائی, جابر کی دعوت کو انجوائے کیا. اور اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی کھانا کھا کے دعا کر کے چلے گئے. تو یہ تھی میری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صحابہ کے ساتھ, آپ کی برکت, آپ کے معجزے. اور اسی طرح ایک دن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بڑی بھوک لگی تھی, ایک آدمی آیا, اس نے ایک پیالہ یا ایک برتن دودھ کا پیش کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ دودھ جو ہے وہ دے دیں. تو کہتے ہیں میں نے چھپکے سے جا کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا کہ یہ دودھ کا برتن آیا ہے, دودھ ہے اس میں. کہتا ہے مجھے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے بھوک لگی تھی شدید, خیال تھا کہ آج اللہ کے رسول اور میں دو پئیں گے بس اور سیر ہو جائیں گے, بھوک ختم ہو جائے گی. نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو ہریرہ یہ صفہ والے جتنا ہیں سب کو اکٹھا کرو, سب کو. تو ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے تو کہا آج گئے, اور سب جب اکٹھے ہوئے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دائیں طرف سے شروع ہو جاؤ اور ان سب کو دودھ پلاؤ. تو کہتے ہیں میں نے ان سب کو دودھ پلانا شروع کیا, پہلا, دوسرا, تیسرا, چالیس, پچاس, سو, جتنا تھے سب کو دودھ پلایا. اور ماشاءاللہ پیالہ, اللہ نے برکت ایسی دی کہ پیالہ اسی طرح بھرا ہوا ہے. اور یہ واقعات صحیح بخاری شریف کے واقعات ہیں, صحیح احادیث ہیں. تو کہتے ہیں جب سب کو پلا لیا تو میں نے کہا اللہ کے رسول اب سب کو میں نے دودھ پلا دیا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ابو ہریرہ میں اور آپ دو بچ گئے ہیں. کہتا ہے اللہ کے رسول ہاں جی. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو ہریرہ پیو دودھ کو. کہتے ہیں میں نے وہ برتن منہ پہ رکھا اور دودھ پینا شروع کیا, جب سیر ہو گیا میں نے بس کی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے فرمایا کہ ابو ہریرہ دوبارہ پیو. میں نے دوبارہ پیا, پھر میں نے جب بس کی, کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو ہریرہ تیسری بار پیو. تیسری بار پیا, پھر ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول میری بس. آپ نے فرمایا اور پیو. کہتے ہیں والذی بعثک بالحق لا اجد له مسلکا. اللہ کے رسول جس اللہ رب العالمین نے تمہیں برحق نبی بنا کر آپ کو بھیجا ہے اب ایک گھونٹ کی گنجائش بھی نہیں. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ برتن جو تمام صحابہ اصحاب صفہ نے جس سے پیا تھا, ابو ہریرہ نے جس سے پیا تھا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی برتن کو منہ لگا کے دودھ پیا. یہ تھی میرے آقا, میرے حبیب, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کے ساتھ محبت. اور آخری بات, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام گھر بیٹھے تھے, بہت اچھا موڈ تھا. میں نے عرض کی اللہ کے رسول میرے لیے دعا کر دے.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، اے اللہ عائشہ کے گناہ معاف کر دے، ظاہری باطنی اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دے۔ تو حضرت عائشہ ہنسنے لگ گئی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، عائشہ یہ بتا کہ تمہیں میری دعا اچھی لگی ہے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا، مجھے آپ کی دعا کیوں نہ اچھی لگے، آپ نے اتنا اچھی میرے لیے دعا کی۔ بھائیو توجہ کرو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، عائشہ جو میں نے تیرے لیے دعا کی ہے آج، میں ہر نماز میں اپنی امت کے لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں، اے اللہ ان کے گناہ معاف کر دے، اگلے پچھلے، اور جو ان کو پتہ ہے جو ان کو پتہ نہیں، ان کے گناہ معاف کر دے۔ تو یہ تھی میرے نبی آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کے ساتھ محبت، میرے اور آپ کے ساتھ محبت، اپنی امت کے ساتھ محبت۔ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں اپنے نبی حضرت محمد الرسول اللہ کی امت میں سے بنایا، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی حوض کوثر کا پانی ہمیں اپنے نبی حضرت محمد الرسول اللہ کے دست مبارک سے نصیب کرے، اور ہم سب کو جنت میں اپنے نبی حضرت محمد الرسول اللہ کے ساتھ اکٹھا کرے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین۔ میں آخر میں جلسے کی انتظامیہ کا، مولانا محمد عابد سردار صاحب کا اور ان کے نوجوانوں کا، اور اسی طرح اہل حدیث یوتھ فورس کے نوجوانوں کا، مرکزی جمعیت اہل حدیث فیصل آباد کا، سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، تمام علماء کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ۔